لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج بات کرتے ہیں سخاوت کی فضیلت کے ضمن میں. حضرت معیوف رحمت اللہ علیہ بیان کرتے ہیں کہ میں حکم بن مطلب بن عبداللہ کی وفات کے وقت ان کے قریب تھا. وہ تکلیف کے عالم میں تھے. ایک شخص ان کی تکلیف دیکھ کر کہنے لگا کہ اے اللہ ان پر آسانی فرما کیونکہ یہ بہت سخی تھے. وہ حضرت کی تعریف کرنے لگا. آپ کو کچھ افاقہ ہوا تو پوچھا وہ شخص کون ہے؟ بتایا گیا کہ فلا شخص ہے جو آپ کے لیے دعا کر رہا تھا اور ان الفاظ سے آپ کی تعریف کر رہا تھا. پھر اس شخص سے مخاطب ہو کر فرمانے لگے ملک الموت علیہ السلام تم سے فرما رہے ہیں میں ہر سخی مومن پر نرمی ہی کرتا ہوں. اتنا کہا اور انتقال فرما گئے. اس واقعے کو ابن ابی الدنیا نے الموسعہ میں کتاب مکارم الاخلاق میں حدیث نمبر 482 کے تحت نقل کیا ہے. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ.